یہاں رخ کرتے ہیں داؤد خیل کا۔ آٹے کے بحران پر قابو پانے کے لیے ضلع میاں والی کی تحصیل میاں والی کے مختلف علاقوں میں 55 سیل پوائنٹ بنائے گئے، جن پر عوام کو 20 کلو کا تھیلا 805 روپے میں فراہم کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں داؤد خیل سے تنویر عابد خان کی اس رپورٹ میں۔ جی، آٹے کے بحران پر قابو پانے کے لیے ضلع میاں والی کی تحصیل میاں والی کے مختلف علاقوں میں 55 سیل پوائنٹ بنائے گئے ہیں، جن پر عوام کو 20 کلو کا تھیلا 805 روپے میں فراہم کیا جا رہا ہے۔ آج داؤد خیل میں بھی اسسٹنٹ کمشنر تحصیل میاں والی فرحان مجتبہ سہڑ کی نگرانی میں داؤد خیل میں عوام کو آٹا فراہم کیا گیا۔ اس موقع پر ایسی میاں والی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آٹا کے بحران کے حوالے سے مختلف افواہیں گردش کر رہی ہیں، مگر ضلع میاں والی میں ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ہم ہر روز بنائے گئے سیل پوائنٹوں پر عوام کو سرکاری نرخوں پر آٹا کی فراہمی یقینی بنا رہے ہیں، اور میں خود موقع پر اس کی نگرانی کرتا ہوں، اور اتنی وافر مقدار میں آٹا میسر ہے کہ ہمارے پاس متعدد ٹرکوں پر آٹا بچ بھی جاتا ہے۔ ہم عوام کو اس کی مطلوبہ ضرورت پر آٹا فراہم کرتے ہیں، اور اس سلسلہ میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی نہیں برتی جا رہی۔ لہذا عوام کو چاہیے کہ وہ ضلع انتظامیہ کی طرف سے بنائے گئے سیل پوائنٹوں پر جا کر سرکاری نرخوں پر آٹا خرید سکتے ہیں، جبکہ ہمارے پاس ضلع میاں والی میں 2,55,738 بوری گندم کی موجود ہے، جو کہ آئندہ تیار ہونے والی فصل تک کافی ہے۔ جی